अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौज़म फ़ख्र में खुश आमदीद। ज़रा इस वक्त जो मुल्क में जारी सिचुएशन इस पर ज़रा गौर करें। इत्तेहादी किसके हैं? हुकूमत के। इत्तेहाद का फ़ैसला कौन करेगा? यानी इत्तेहाद कायम रहेगा या इत्तेहाद टूट जाएगा, इसका फ़ैसला करेंगे लंदन में मौजूद एक शख्सियत जिसका नाम है नवाज़ शरीफ। और नवाज़ शरीफ साहब को पाकिस्तान की सियासत से निकालने के लिए, उनको पाकिस्तान की सियासत से इर्रेलेवेंट करने के लिए, उनके ख़िलाफ़ जिस तरह की मुहिम चलाई गई, जिस तरीके से उनको टारगेट किया गया, ना सिर्फ उनको बल्कि उनके पूरे ख़ानदान को, वो अपनी मिसाल आप है। लेकिन ये कुदरत की सितम ज़रीफ़ी है या हालात का जबर है कि हुकूमत की तमाम तर कोशिशों के बावजूद जिस शख्सियत को वो पाकिस्तान की सियासत से इर्रेलेवेंट करना चाहते थे, लाताल्लुक़ करना चाहते थे, वो आज भी अपने पूरे कद और पूरे वज़न के साथ ना सिर्फ मौजूद है बल्कि मुल्की सियासत के रुख का तयन कर रही है। अब अगर इस वक्त हम सिचुएशन को देखें तो पाकिस्तान की सियासत का रुख या इसका किबला जो है वो इस वक्त लंदन की तरफ मौजूद है, और सियासत में पीटीआई और उसके इत्तेहादियों का किबला भी तब्दील होकर अब लंदन का रुख इख्तियार कर रहा है। और इस वक्त एक और अहम सियासी शख्सियत लंदन के लिए परवाज़ भर चुकी है। इसका मतलब यह है कि आने वाले दिनों में लंदन पाकिस्तान की सियासत के हवाले से और ज़्यादा ज़ेर बहस आएगा और ख़ास तौर पर हुकूमती हलकों के लिए डरावना ख्वाब साबित होगा। तहरीक अदम एतमाद और या इसको सियासी बहरान, अब वट एवर जो भी नाम दे, वो इस वक्त हुकूमत के दरवाज़े पर दस्तक दे रहा है और हुकूमत तमाम तर कोशिशें करने के बावजूद अभी तक इस सियासी बहरान को टालती हुई नज़र नहीं आ रही। और ऐसे नाजुक टाइम पे एक अहम सियासी शख्सियत का लंदन जाना हुकूमत के लिए ख़तरे की एक बहुत बड़ी घंटी है। जहांगीर तरीन साहब लंदन चले गए हैं और बताया ये जा रहा है कि वो इलाज के लिए लंदन जा रहे हैं, और लंदन जाने से पहले उन्होंने अपने ग्रुप के अरकान के लिए एक ख़ास पैगाम दिया। सवाल ये पैदा होता है कि तरीन साहब का अपने ग्रुप के अरकान के लिए वो जो छोड़ा उन्होंने पैगाम, वो पैगाम क्या था? नवाज़ शरीफ साहब जो इस वक्त हुकूमती इत्तेहाद के मुस्तकबिल का फ़ैसला करेंगे, यानी उनका एक हाँ या एक ना इस बात का तयन करेगा कि हुकूमती इत्तेहाद कायम रहेगा या टूट जाएगा। नवाज़ शरीफ साहब अपनी इस हाँ या ना का फ़ैसला कब तक करेंगे? नून लीग में एक मरतबा फिर दो तरह की सोच परवान चढ़ रही है और उसका ताल्लुक इसी तब्दीली के अमल से है जिसका फ़ैसला नवाज़ शरीफ साहब ने करना है। क्योंकि मुस्लिम लीग नून की सेंट्रल वर्किंग कमेटी ने तमाम तर इख्तियारात नवाज़ शरीफ साहब को दे दिए हैं, लेकिन इसके बावजूद पंजाब में तब्दीली के हवाले से ख़ास तौर पर चौधरी परवेज़ इलाही साहब को चीफ़ मिनिस्टर पंजाब बनाने के ऑप्शन के ऊपर मुस्लिम लीग नून के अंदर दो तरह की सोच परवान चढ़ रही है। इस सोच के पीछे के जो मुहर्रकात हैं वो क्या हैं, और क्या इस सोच के हामिल यानी चौधरी परवेज़ इलाही साहब को माइनस करने के हवाले से जो सोच है मुस्लिम लीग नून में वो कितनी वैलिड है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ आसिफ अली जरदारी साहब एक दिन कराची में गुजारने के बाद फिर लाहौर आ गए हैं और इस मरतबा वो शहबाज शरीफ साहब से दो टोक अंदाज में कोई गुफ्तगू करना चाहते हैं। इस हवाले से इन तमाम सवालात का एक एक करके जायज़ा लेते हैं। पहले बात करते हैं जहांगीर तरीन साहब की। जहांगीर तरीन साहब गुज़िश्ता चंद दिनों से वो बीमार भी थे और लाहौर के एक निजी हॉस्पिटल में वो ज़ेर इलाज भी थे, और थोड़े दिन पहले यानी एक दो दिन पहले वो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होकर घर तशरीफ़ ले गए थे। और इसी दौरान शहबाज शरीफ साहब की तरफ से उनको फूल भी भेजे गए और उनको एक पैगाम भी भिजवाया गया। उसके बाद ये ख़बर भी गर्म है इस वक्त कि इमरान खान साहब ने भी बराह रास्त फ़ोन किया है जहांगीर तरीन साहब को और उन्हें जहांगीर तरीन साहब की अयादत की है, उनकी मिजाज पुरसी की है और जहांगीर तरीन साहब ने उनका शुक्रिया अदा किया। लेकिन इसमें अचानक आज ये ख़बर आई कि जहांगीर तरीन साहब एयर एम्बुलेंस के ज़रिए लंदन जा रहे हैं, बल्कि इस वक्त तक जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे वो यकीनी तौर पर लंदन पहुँच भी चुके होंगे। लंदन जा रहे हैं और वहाँ पर जाकर उन्होंने अपना जो ज़ाती मुआलजीन हैं उनसे अपना इलाज मुआलजा कराएंगे, और इस बात की ख़बर है कि वो हफ़्ता 10 दिन लंदन में क़याम करेंगे और उसके बाद पाकिस्तान वापस आएंगे। अब लंदन में जहाँ तक उनके क़याम का मामला है तो मुस्लिम लीग नून और जहांगीर तरीन साहब के दरमियान जो आइस है वो मेल्ट हुई है, क्योंकि इससे पहले जब जहांगीर तरीन साहब लंदन में मौजूद थे और उस वक्त वो इलाज के लिए नहीं गए थे बल्कि अपनी पॉलिटिकल जो सोच है
یا پولیٹیکل فیصلے ہیں اس کے لیے وہ لندن میں مقیم تھے، اور اس وقت بھی ان کے جو رابطے ہیں وہ ہوئے تھے نواز شریف صاحب سے۔ اب چونکہ شہباز شریف صاحب کی جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ ملاقات باضابطہ ہو بھی گئی ہے، جہانگیر ترین گروپ نے اپنا جو وزن ہے وہ نون لیگ کے، خاص طور پر ان کے جو پنجاب سے تعلق رکھنے والے اراکین ہیں، انہوں نے اپنا وزن مستقبل کے فیصلے کے لیے مسلم لیگ نون کے پلڑے میں ڈالا ہے۔ لہٰذا اس بات کے اب بہت زیادہ امکانات موجود ہیں کہ لندن میں نواز شریف صاحب کی طرف سے یا نواز شریف صاحب براہ راست جہانگیر ترین صاحب کی نہ صرف مزاج پرسی کریں گے بلکہ کوئی براہ راست رابطہ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ حسن یا حسین نواز شریف وہ جا کے ان کی مزاج پرسی کر لیں، یا اسحاق ڈار صاحب مزاج پرسی کر لیں، یا براہ راست دونوں کے درمیان کو مشترکہ دوست ایک دوسرے کے ساتھ رابطہ کرا دے اور چیزیں فائنل سٹیج پر پہنچ جائیں، کیونکہ اس وقت جو آپشنز ہیں اپوزیشن کے پاس وہ دو ہی ہیں، یعنی ایک وہ حکومتی اتحادی جماعتوں کو اپنے ساتھ ملائے اور اس کی ایک سیاسی قیمت ہے وہ ادا کرے، اور دوسرا خود حکومتی جماعت کے اندر سے ہی ایک نیا پارلیمانی گروپ ظہور میں آئے اور وہ اپنی علیحدہ شناخت کے ساتھ وہاں پر موجود ہو جائے، اپنے ایک نئے پارلیمانی لیڈر کے ساتھ، اور اس کے بعد وہ جو گروپ ہے وہی سامنے آ کر تمام صورتحال کو لیڈ کرے، پنجاب میں بھی لیڈ کرے اور مرکز میں بھی لیڈ کرے۔ یہ ایک ایسی سچویشن ہے، یہ جو پارلیمانی گروپ ہے اگر یہ سامنے آ جاتا ہے تو یہ ایک ایسی آئیڈیل سچویشن ہوگی جس سے مسلم لیگ نون وہ تمام پولیٹیکل فائدے حاصل کر سکتی ہے جو وہ حاصل کرنا چاہتی ہیں، کیونکہ اگر وہ آپشن نمبر 2 پہ جائیں گے یعنی حکومتی اتحادیوں کو ساتھ ملانے پر، تو اس کے لیے ان کو کچھ سیاسی قیمت بھی ادا کرنی پڑے گی، اور یہی وہ وجہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے اندر اس وقت دو سوچیں پروان چڑھ رہی ہیں۔ ایک مکتبہ فکر یہ کہتا ہے کہ پرویز الہی صاحب کو کسی بھی صورت چیف منسٹر پنجاب نہیں بنانا چاہیے، اور اگر ان کو چیف منسٹر پنجاب کی آفر کی گئی تو یقینی طور پر مسلم لیگ نون کی نہ صرف سٹرگل جو ابھی تک انہوں نے کی ہے اس ہائیبرڈ رجیم کے اندر، وہ سٹرگل ساری کی ساری نل اینڈ وائڈ ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، ارریلیونٹ ہو جائے گی، اور پرویز الہی صاحب کا چیف منسٹر بننا اس بات کا ان کو موقع فراہم کرے گا کہ وہ مسلم لیگ کاف کے مردہ جسم کے اندر ایک نہ صرف نئی روح پھونک دیں بلکہ مسلم لیگ نون کو پولیٹیکل میدان میں، کیونکہ جب بھی عام انتخابات ہوں گے وہ مسلم لیگ نون کو ڈنٹ ڈالیں گے، اور مسلم لیگ نون یہ سمجھتی ہے کہ پنجاب کے اندر چونکہ اگلے الیکشنز کے اندر جو بیٹل فیلڈ لگنی ہے مسلم لیگ نون صرف پی ٹی آئی کے ساتھ مقابلہ کرے تو وہ کمفرٹیبل پوزیشن میں ہوگی۔ اینٹی عمران اگر 3-4 ووٹوں میں 3-4 گروپس کے اندر تقسیم ہوتا ہے تو اس کا الٹیمیٹ فائدہ پی ٹی آئی کو جائے گا، مسلم لیگ نون کو نہیں جائے گا، کیونکہ پیپلز پارٹی بھی پنجاب سے الیکشن اپنے الگ اپنی پوری جماعتی سٹرگل کے ساتھ لڑنا چاہتی ہے، مسلم لیگ کاف بھی پنجاب کے اندر اپنی پارٹی کو منظم کرنا چاہتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ٹی ایل پی بھی موجود ہے۔ یہ وہ تمام ایلیمنٹس ہیں جو اینٹی عمران ووٹ کے حامل ہیں یا اینٹی نواز شریف ووٹ کے حامل ہیں، اور دونوں صورتوں کے اندر اگر یہ ووٹ تقسیم ہوتا ہے تو اس کا فائدہ پاکستان تحریک انصاف کو ہوگا اور مسلم لیگ نون اس کی لوزر ہوگی۔ یہ ایک گروپ کی رائے ہے۔ دوسرا گروپ یہ کہتا ہے، یعنی شہباز شریف صاحب اور ان کے قریبی افراد وہ یہ کہتے پائے جاتے ہیں کہ جناب اس وقت اگر ہم اس موقع سے فائدہ نہیں اٹھائیں گے اور ہم اگر پیچھے رہ جائیں گے تو اس کا بھی ہمیں پولیٹیکل نقصان ہوگا، کیونکہ جب ہم الیکشنز میں جائیں گے تو لوگ ہم سے یہ سوال کریں گے کہ آپ کے پاس آپشنز بھی موجود تھے، آپ اس مہنگائی سے ہماری جان بھی چھڑوا سکتے تھے، آپ اس بیڈ گورننس والی جو حکومت ہے اس کو گھر بھیج بھی سکتے تھے، لیکن آپ نے اس موقع سے فائدہ نہیں اٹھایا اور اس کا ہمیں نقصان ہوگا۔ اور اگر چودھری پرویز الہی صاحب کو لایا جاتا ہے چیف منسٹر پنجاب تو مسلم لیگ نون اس کی جو تھوڑی بہت سیاسی قیمت ہے وہ اگر ادا بھی کر دے گی تو اس سے ہمیں کوئی زیادہ اس کا نقصان نہیں ہوگا بلکہ ہمیں اس کا فائدہ ہوگا، کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں، دوسرا گروپ وہ یہ کہتا ہے کہ اگر ہم نے اس موقع سے فائدہ نہیں اٹھایا تو پھر یقینی طور پر عمران خان صاحب کنٹینیو کریں گے، اور اگر وہ کنٹینیو کرتے ہیں تو پھر ان کو نومبر سے پہلے ایک اہم فیصلہ کرنا ہے، اور وہ فیصلہ کرنا ہے انہوں نے چیف آف آرمی سٹاف کے عہدے پر تعیناتی کا، اور چیف آف آرمی سٹاف کے عہدے کی تعیناتی کا فیصلہ اگر عمران خان صاحب کریں گے
تو پھر اس کے نتیجے میں مسلم لیگ نون کی پریشانیوں میں اضافہ ہوگا. لہٰذا اس موقع پر ہمیں کچھ ایسے فیصلے لینے چاہیے جو بولڈ بھی ہوں اور اس کے نتیجے میں ہم اپنی مرضی کے مطابق سیٹ اپ کو تشکیل دیں اور نومبر سے پہلے الیکشنز کروائیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور سوچ بھی ہے, یقینی طور پر وہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کاف کی ہے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو موجودہ اسمبلیاں ہیں یہ کم از کم 1 سال اور آگے چلیں, یعنی جنوری فروری تک نیکسٹ ایئر جائیں اور اس کے بعد نئے الیکشنز کو وہ کال کریں. مسلم لیگ نون مزید جو اگلا 8-10 ماہ کا عرصہ ہے وہ اقتدار میں نہیں رہنا چاہتی, بلکہ ان کا یہ موقف ہے. دونوں سوچ کے حامل جو گروپس ہیں مسلم لیگ نون میں, وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں فوری طور پر الیکشنز کروانے ہیں اور الیکشنز کروانے کے بعد ہم اقتدار میں آئیں گے. اور اسی حوالے سے اشارہ دیا کل شہباز شریف صاحب نے جب وہ احتساب عدالت میں پیشی کے لیے گئے, جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ 1 سال کے لیے وزیر اعظم بن رہے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ آپ کو کس نے کہا کہ میں 1 سال کے لیے وزیر اعظم بن رہا ہوں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب اگر وزیر اعظم بنیں گے تو پوری ٹرم لینا چاہیں گے جو کہ 5 سال کی ہے. لہٰذا یہ والا جو آپشن اس وقت زیر غور ہے اس کو مکمل طور پر سائڈ پہ کر دینا چاہیے. دلچسپ بات یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی وزارت عظمیٰ کی دوڑ سے پیچھے نہیں ہیں, بلکہ وہ ان کی یہ خواہش ہے کہ بے شک چند ہفتوں کے لیے ہی اگر آپ نے ان ہاؤس چینج کے ذریعے کسی کو وزیر اعظم بنانا ہے تو میرے صاحبزادے کو وزیر اعظم بنایا جائے, اور وہ اس کے لیے تیار بھی ہیں. اور اسی معاملے کا ذکر کیا تھا کل فواد چودھری صاحب نے ایک ٹی وی ٹاک شو میں کہ اگر مسلم لیگ نون نے وزیر اعظم بنانا ہے مولانا اسد الرحمان کو اور چیف منسٹر پنجاب بنانا ہے چودھری پرویز الہی صاحب کو, تو مسلم لیگ نون کیا پکوڑے بھیجے گی؟ تو یہ انفیکٹ انہوں نے یہ والی بات کر کے جو اپنا طنز ہے اس کا اظہار کر کے مسلم لیگ نون کے اندر جاری کشمکش کا ایک اظہار کیا. لیکن جو سوچ ہے عملی طور پر وہ یہی ہے کہ اس بات کا اب حتمی فیصلہ کریں گے نواز شریف صاحب, کیونکہ دونوں گروپس کی طرف سے اس بات کا اظہار کیا گیا کہ جناب حتمی فیصلہ کرنا ہے نواز شریف صاحب نے. اب نواز شریف صاحب حتمی فیصلہ کب کریں گے؟ کیونکہ اس وقت جو نیشنل اسمبلی کی جو سچویشن ہے وہاں پر جو 10 اراکین اسمبلی ہیں صرف وہ گیپ ہے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان. اور اگر یہ استعفوں والا آپشن کو اڈاپٹ کیا جاتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے سب سے پہلے کہ جو ووٹ آف نو کانفیڈنس ہے وہ کیا جائے اسپیکر نیشنل اسمبلی کے خلاف, اور اس کے بعد اگلی پوری کی پوری چین کو چلایا جائے. نیشنل اسمبلی کی اسپیکرشپ کے عہدے پر اپوزیشن کا بندہ بیٹھے اور اس کے بعد ایوان کا کنٹرول آ جائے گا اپوزیشن کے ہاتھ میں, اور پھر وہ اس کے بعد چیزوں کو اپنی مرضی کے مطابق چلا سکے گی. اور یہ سوچ مسلم لیگ نون کے اندر بھی پائی جاتی ہے اور اس قسم کی سوچ باقی اپوزیشن جماعتوں میں پائی جاتی ہیں. لیکن بتایا یہ جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی یہ نہیں چاہتی کہ اسپیکر نیشنل اسمبلی کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس آئے, بلکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ڈائریکٹ پرائم منسٹر کے خلاف ہی ووٹ آف نو کانفیڈنس آئے. اب اس سارے سینیریو کے اندر آصف علی زرداری صاحب کی واپسی ہو گئی ہے جناب لاہور میں. وہ ایک دن پہلے گئے تھے کراچی اور 1 رات کراچی میں قیام کرنے کے بعد وہ واپس پہنچ گئے ہیں لاہور, اور اب لاہور میں ایک مرتبہ پھر وہ اپنی سیاسی سرگرمیوں کا آغاز کرنے جا رہے ہیں, اور ممکنہ طور پر ان کی جلد ملاقات ہوگی شہباز شریف صاحب سے اور اپوزیشن کی دیگر قیادت سے, جہاں پر اگلے مراحل پر غور کیا جائے گا. کیونکہ اب لانگ مارچ کا بھی سیزن شروع ہونے جا رہا ہے. پی ٹی آئی آج سے اپنے لانگ مارچ کا آغاز کر رہی ہے, پیپلز پارٹی بھی لانگ مارچ کرنے جا رہی ہے. تو یہ جو لانگ مارچز ہیں اس موسم کے اندر یہ جو تحریک عدم اعتماد ہے یہ امپورٹنٹ سچویشن ہے. اب جہاں تک لندن کی جو پالیٹکس ہے یا لندن میں سیاسی جو ماحول ہے اس کے بارے میں یہ اطلاعات ہے کہ وہاں پر سارے کے سارے بہت زیادہ ٹائٹ لپڈ ہو گئے ہیں. لوگوں نے اپنے اپنے رابطہ نمبرز آف کر دیے ہیں, کسی کے میسج کا کوئی جواب نہیں دیا جا رہا, بلکہ سخت ترین ہدایات یہ ہیں کہ کسی قسم کی موبائل ڈیوائس اس میٹنگ ہال میں نہیں جائے گی جہاں پر نواز شریف صاحب بیٹھ کے لوگوں کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں, بلکہ جو نواز شریف صاحب کے قریبی افراد ہیں ان پر بھی ممانعت لگا دی گئی ہے کہ جناب اب ہم نے یہ جو میسیجنگ ٹولز ہیں واٹس ایپ ہے یا دیگر چیزیں ہیں وہ استعمال نہیں کرنی تاکہ سیکریسی کو برقرار رکھا جائے. آنے والے ہفتے اور 10 دن کے اندر
दो अहम शख्सियात की लंदन में मौजूदगी इस बात का इजहार है कि अब कुछ सीरियस होने जा रहा है। अगर जहांगीर तरीन साहब के साथ नवाज शरीफ साहब की डील हो जाती है तो फिर चीफ मिनिस्ट्री वाला चैप्टर है वो हो जाएगा क्लोज, और जहांगीर तरीन साहब ही फ्रंट से आके लीड करेंगे, क्योंकि इमरान खान साहब वाला मामला मेरा ख्याल है कि अब होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। और इस सारी सूरत हाल में जहांगीर तरीन साहब ने लंदन जाने से पहले अपने साथियों को ये पैगाम दिया है कि राब्ते में रहें और मुत्तहिद रहें, यानी आपने एक दूसरे के साथ राब्ते में रहना है, और किसी किस्म की हुकूमती तरगीबात अगर आप तक पहुंचाई जाएं तो आपने उन तरगीबात के झांसे में नहीं आना, क्योंकि फ़ंड्स से आप अपने हलके के अंदर ही अपनी जेब को तो गर्म कर सकते हैं, लेकिन उन फ़ंड्स के ज़रिए अपनी सीट को सिक्योर नहीं कर सकते। और ये सियासी परिंदे हैं जनाब, इनका काम अपने लिए अपनी सीट को सिक्योर करना है। फंड्स तो अगली गवर्नमेंट से भी आके मिल जाएंगे। जहांगीर तरीन साहब का ये जो पैगाम है ये भी बुनियादी तौर पर इस सिमत में इशारा करता है कि इत्तेहाद में रहने की वजह से ही हमारी वेटेज है। अगर ये इत्तेहाद ख़त्म हो जाता है तो फिर हमारी वेटेज नहीं होगी। मैं लंदन जा रहा, ज़रा मेरी वापसी का इंतज़ार करना, उससे पहले ना कोई कम पा देना। बुनियादी तौर पर ये एक पैगाम है जो जहांगीर तरीन साहब ने दिया। अब देखना यह है कि जहांगीर तरीन साहब लंदन से कौन सा जो तोहफ़ा है वो अपने अरकान असम्बली के लिए लेके आते हैं, और यहाँ पर इमरान खान साहब जो शेख रशीद साहब कहते हैं तुरब का पत्ता खेलने जा रहे हैं, वो तुरब का पत्ता वो कब इस्तेमाल करेंगे और तुरब के पत्ते से उनको क्या फ़ायदा होगा या नुकसान, इसका फ़ैसला वक्त करेगा। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।